السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين حضرت مسیح موعود علیہ السلام فرماتے ہیں کہ اسلامی تعلیم کی روح سے دین اسلام کے حصے صرف دو ہیں یا یوں کہہ سکتے ہیں کہ یہ تعلیم دو بڑے مقاصد پر مشتمل ہے اول ایک خدا کو جاننا جیسا کہ وہ فی الواقعہ موجود ہے اور اس سے محبت کرنا اور اس کی سچی اطاعت میں اپنے وجود کو لگانا جیسا کہ شرط اطاعت و محبت ہے دوسرا مقصد یہ ہے کہ اس کے بندوں کی خدمت اور ہمدردی میں اپنے تمام قوا کو خرچ کرنا اور بادشاہ سے لے کر ادنا انسان تک جو احسان کرنے والا ہو شکر گزاری اور احسان کے ساتھ معاملہ کرنا پھر آپ فرماتے ہیں کہ اسلام نے اپنی تعلیم کے دو حصے کیے ہیں اول حقوق اللہ اور دوم حقوق العباد حق اللہ یہ ہے کہ اس کو واجب الاطاعت سمجھیں اور حقوق العباد یہ ہے کہ خدا کی مخلوق سے ہمدردی کرے یہ طریق اچھا نہیں کہ صرف مخالفت مذہب کی وجہ سے کسی کو دکھ دیں اس طرح کے بہت سے ارشادات اور تحریرات ہمیں ہمارے فرائض کی طرف توجہ دلاتے ہیں جو حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی کتب الملفوظات میں دیے ہیں اور یہی حقوق اللہ اور حقوق العباد قائم کرنے کی تعلیم ہے جس کی دنیا کو آج ضرورت ہے اور یہی تعلیم ہے جسے ہم دنیا کے سامنے پیش کرتے ہیں تو دنیا حیران رہ جاتی اور جب اسلامی تعلیم کو مزید جزئیات اور تفصیل پیش کی جاتی ہیں مزید جزئیات میں جا کر بیان کیا جاتا ہے تو سننے والوں کی حیرانی اور بھی زیادہ ہو جاتی ہے کیونکہ عام طور پر غیر مسلم دنیا نے تو مخالفین اسلام کی طرف سے اسلام کے بارے میں یہی باتیں سنی ہیں کہ اسلام شدت پسندی اور حقوق کو غصب کرنے کا مذہب ہے اور اپنی دلیل کو وہ
مسلمان گروہوں کے عملی نمونے پیش کرتے ہوئے بیان کرتے ہیں، جو بدقسمتی سے بعض مسلمان گروہ اور افراد دکھا رہے ہیں. لیکن جیسا کہ میں نے کہا کہ جب اسلامی تعلیم کی حقیقت قرآن کریم سے اور آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے اسوہ حسنہ سے اور خلفائے راشدین اور صحابہ رضوان اللہ علیہم کے نمونے کے حوالے سے پیش کیے جائیں کی جائے تو ان پر حقیقت کھلتی ہے. اور جب یہ بتایا جائے کہ اس تعلیم کے لاگو کرنے کے لیے اس زمانے میں اللہ تعالیٰ نے حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام کو بھیجا ہے اور جماعت احمدیہ اس کا پرچار بھی کرتی ہے اور اس پر عمل کرنے کی کوشش بھی کرتی ہے، تو دنیا کی توجہ جماعت کی طرف پیدا ہوتی ہے. میں نے دیکھا ہے کہ مخالف سے مخالف کے سامنے بھی جب آسن رنگ میں اچھے رنگ میں یہ تعلیم پیش کی جائے اور عملی نمونے سے اس کے اظہار کی کوشش بھی کی جائے تو ایک غیر معمولی اثر لوگوں پہ پڑتا ہے. وہ بہرحال اس وقت میں اس کی تفصیل میں جانے کے بجائے اس تعلیم کی کیا ہے یہ بتانا چاہتا ہوں کہ گزشتہ دنوں جماعت احمدیہ آئرلینڈ کی پہلی باقاعدہ مسجد کا افتتاح تھا. آپ سب نے میرا خطبہ وہاں سنا ہوگا اور پھر شام کو جو مہمانوں کے ساتھ غیروں کے ساتھ ریسیپشن کا پروگرام تھا وہ بھی لائیو نشر کیا گیا تھا، وہ بھی سنا ہوگا. اس میں میں نے اس اسلامی تعلیم کے حوالے سے کچھ باتیں کی تھیں اور عموماً غیروں کے سامنے میں اسی حوالے سے بات کیا کرتا ہوں جس کا غیروں پر غیر معمولی اثر بھی ہوتا ہے. وہاں گالوے آئرلینڈ میں بھی جو ہمارے مہمان آئے ہوئے تھے ان پر بھی اثر ہوا. اس کے علاوہ پریس انٹرویوز اور سیاستدانوں اور پڑھے لکھے طبقے کے ساتھ بھی اسلام کی تعلیم کے حوالے سے باتیں ہوئیں تو ان پر بھی اثر ہوا، جس کا اظہار ہر ایک نے کیا. آئرش لوگوں کی یہ خوبی ہے کہ مثبت یا منفی اظہار کھل کر کر دیتے ہیں، یا بات اگر پسند نہیں آئی تو پھر خاموش رہتے بلا وجہ کی تعریف نہیں کرتے. تو آج میں اس دورے کے حوالے سے کچھ باتیں کچھ تاثرات ان لوگوں کو بیان کروں گا. اس کو سن کر پڑھ کر اللہ تعالیٰ کی حمد کی طرف توجہ پیدا ہوتی ہے اور توفیق ملتی ہے. کس طرح اللہ تعالیٰ جماعت کا تعارف اور اسلام کی حقیقی تعلیم پھیلانے کی توفیق عطا فرما رہا ہے. آئرلینڈ میں جب میں پہنچا ہوں تو اگلے دن جماعت نے پارلیمنٹ ہاؤس میں اسپیکر اور بعض پارلیمنٹیرین کے ساتھ ملاقات کا ایک پروگرام رکھا ہوا تھا جو اچھے بڑے اچھے ماحول میں ہوا. آئرلینڈ کی نیشنل پارلیمنٹ کے اسپیکر سے ملاقات ہوئی، بڑے ملنسار اور کھلے دل کے اور انسانی ہمدردی رکھنے والے انسان ہیں، انصاف پسند شخصیت ہیں. انہوں نے کہا، بتایا کہ میرا جماعت سے تعارف ہے اور آپ کی جماعت کے کاموں کو میں قدر کی نگاہ سے دیکھتا ہوں. اگرچہ جماعت یہاں چھوٹی ہے لیکن بڑی فعال ہے اللہ تعالیٰ کے فضل سے. اپنا حوالے سے انہوں نے بتایا کہ افریقہ کے پاس مشکلات مسائل، روانڈا میں میں گیا تھا، وہاں بھی دیکھا میں نے. بہرحال ان سے باتیں ہوئیں، جماعت جو خدمت کر رہی ہے افریقن ممالک میں اس کے بارے میں ان کو میں نے بتایا، کس طرح ہم ہسپتال اسکول چلا رہے ہیں، غریب لوگوں کو پینے کا پانی مہیا کر رہے ہیں،
اور دوسرے رفاہی کام جو یہاں کر رہے ہیں، اور یہ سب کچھ بغیر کسی تفریق کے، مذہب و ملت کے ہو رہا ہے۔ جس چیز نے ان کو حیران کیا وہ یہ تھی کہ جب میں نے انہیں بتایا کہ ہمارے اسکولوں میں مذہبی تعلیم بھی دی جاتی ہے لیکن اس میں آزادی ہے، کوئی زبردستی نہیں، ہر مذہب کے طلباء اپنے اپنے مذہب کی تعلیم حاصل کر سکتے ہیں، بائبل نالج بھی پڑھائی جاتی ہے۔ یہ سن کر اسپیکر صاحب نے بڑی حیرانی کا اظہار کیا، کیونکہ عیسائی مشن کے اسکول جو ہیں وہ زبردستی صرف عیسائیت کی تعلیم دیتے ہیں اور بائبل نالج پڑھاتے ہیں، اسلامی تعلیم کو مسلمانوں کو بھی زبردستی پڑھنی پڑتی ہے۔ یہ سن کر کہ اس طرح کی آزادی ہماری طرف سے ہے، ان کے لیے بڑی حیرت کی بات تھی۔ پھر خود ہی یہ بھی کہنے لگے کہ دہشت گردی کے حوالے سے کہ بعض جگہ عیسائیوں کی طرف سے بھی ظلم ہوتا ہے لیکن عیسائیت کو کوئی الزام نہیں دیتا۔ اس لیے میں نے کہا یہی فرق ہے کہ مسلمانوں سے جو تعصب کا اظہار ہو رہا ہے دنیا میں، کہ عیسائیت کی طرف سے اگر کوئی غلطی ہو تو عیسائیت کو بدنام نہیں کیا جاتا، لیکن ایک مسلمان اگر کوئی غلطی کرتا ہے یا ظلم کرتا ہے تو اسلامی تعلیم کو بدنام کرنے کی کوشش کی جاتی ہے۔ تو بہرحال انہوں نے خود ہی ان کا یہ خیال تھا، اس لیے بڑی ہاں میں ہاں ملائی۔ اسی طرح پھر کچھ کی 20 کے قریب پارلیمنٹیرین کے ساتھ ہی ملاقات ہوئی۔ وہاں ہمارے ایک ممبر آف پارلیمنٹ ہیں ایمن کین، جنہوں نے تعارف بھی کرایا، اس کے بعد جماعت کے کاموں کی تعریف کی، پرانے جانتے ہیں جماعت کو۔ وہاں کچھ سوال بھی ہوئے جن کو، جہاں میں نے ان کو بتایا حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشگوئی کے مطابق حضرت مسیح موعود علیہ السلام کی آمد، اور اس کا تعارف سارا کرایا، باقی باتیں بھی ہوئیں۔ یہ سیاستدان سمجھتے ہیں کہ شاید ہم جماعت احمدیہ اپنے آپ کو دوسرے مسلمانوں سے علیحدہ رکھنے کی کوشش کرتی ہے، اور کبھی بھی موقع اگر ملے بھی تو ہم بات چیت کرنے کی طرف راغب نہیں ہوتے۔ اسی طرح ایک نے سوال کیا کہ کیا کوئی ایسا موقع کبھی ہوا ہے، یا اگر پیدا کیا جائے کہ غیر جماعت یا غیر احمدی علماء سے یا ان کے لیڈروں سے جو جماعت کے خلاف ہیں بیٹھ کے کسی پلیٹ فارم پہ بات کی جائے۔ میں کہا اب ہم تو ہمیشہ تیار ہیں، اور تم لوگ اگر مہیا کر سکتے ایسا پلیٹ فارم تو ہم وہاں بھی جانے کو تیار ہیں، اور مجھے پتہ ہے کہ وہ لوگ نہیں آئیں گے۔ گزشتہ دنوں یہاں ہی بی بی سی نے ایک پروگرام کرنا تھا، ہمارے نوجوان جو ٹیم کے ممبر ہیں ایک، ان کو انہوں نے بلایا تو تمہارا موقف بھی سنیں گے، اور ایک دوسرے غیر جماعت کو بھی بلایا۔ جب اس کو پتہ لگا کہ احمدی وہاں آ رہا ہے اس نے آنے سے انکار کر دیا۔ تو یہ تو ان کا حال ہے، کیونکہ پتہ ہے کہ حقیقت ان کے پاس کچھ نہیں، اور جو کچھ ہے اس کی بنیاد ہی جھوٹ پر ہے۔ پھر عورتوں کی آزادی کے حوالے سے بات ہوئی، ان کو سمجھایا گیا اور کافی تسلی ہوئی ان کی۔ پھر فرقہ واریت کے بارے میں بھی انہوں نے سوال کیے کہ کیوں شیعہ سنی یہ ہیں، اس پر میں نے ان کو بتایا کہ جس طرح یہودی اور عیسائی فرقے بٹے ہوئے ہیں اس طرح اسلام میں بھی ہیں، لیکن اسلام کہ ان فرقوں کی پیشگوئی تو پہلے ہی تھی، اور یہی جماعت احمدیہ کی بنیاد کی وجہ ہے، کیونکہ آنے والے نے ان سب فرقوں کو اکٹھا کرنا تھا، جو کام اللہ تعالیٰ کے فضل سے جماعت احمدیہ کر رہی ہے۔ بہرحال ان ساری باتوں کا بڑا اچھا اثر تھا، اس میں سے کچھ لوگ وہاں بھی آئے، جو ریسیپشن ہوئی تھی مسجد میں جمعے والے دن،
تقریباً 100 سے زائد یہ مہمان تھے، جن میں سے 5 ممبران نیشنل پارلیمنٹ تھے، 2 سینیٹر تھے، سٹی کونسل کے ممبر تھے، چیف سپرنٹنڈنٹ گالوے پولیس تھے، بشپ گالوے کے نمائندے تھے، خود بھی بشپ تھے، یہ ہیں کونسلرز وغیرہ، استاد، ڈاکٹرز، انجینئرز اور مختلف لوگ آئے ہوئے تھے. بہرحال ایک اچھے ماحول میں یہ ریسیپشن بھی ہوئی. ایک مہمان سیاستدان ہیں جان ریپٹ، وہ کہتے ہیں اس فنکشن کے بعد کہ آج کی تقریب نے مجھے اپلفٹ کر دیا، میں خلیفۃ المسیح کے خطاب سے بہت متاثر ہوا ہوں، میرا اسلام کے بارے میں نظریہ یکسر تبدیل ہو گیا ہے. کہتے ہیں کہ میرا ایک دوست سعودی عرب میں رہتا ہے، جو باتیں وہ مجھے اسلام کے بارے میں بتاتا ہے، اس کے برعکس میں نے یہاں خوبصورت اسلام کو دیکھا ہے. باتیں سن کے آپ کی مجھے پتہ لگا کہ اسلام واقعی پرم محبت و پیار اور ایک دوسرے کے لیے ہمدردی اور رواداری رکھنے والا مذہب ہے. ڈپٹی میئر گالوے کاؤنٹی نے کہا کہ مختلف عقائد سے تعلق رکھنے والے لوگوں کو، کافی لمبا ان کا بیان ہے، اتنا تھوڑا سا حصہ بیان کر رہا ہوں میں، مختلف لوگوں کے تھوڑے تھوڑے فکرے، کہتے ہیں کہ مختلف عقائد سے تعلق رکھنے والے لوگوں کو ایک جگہ جمع ہوتے دیکھنا نہایت خوشی کی بات ہے، اور اس بات کا ثبوت ہے کہ آئرلینڈ اور بالخصوص گالوے شہر اسلام احمدیت کو خوش آمدید کہتا ہے. تو یہ اسلام کی خوبصورت تعلیم ہے، مخالفین بھی، دوسرے مذہب رکھنے والے بھی خوش آمدید کہتے ہیں. پھر ڈپٹی اسپیکر نیشنل پارلیمنٹ مائیک ایل پی کٹ نے کہا کہ بڑی خوبصورت تقریب تھی یہ، اور میرے پیغام کے بارے میں کہا کہ محبت اور امن کے بارے میں یہ خطاب میرے لیے بہت حوصلہ افزا ہے، اور اس خطاب سے پتہ چلتا ہے کہ محبت کے پیغام میں کتنی طاقت ہے. پھر ایک مہمان جو آیا اسے تقریب میں کہتے ہیں کہ میں بہت خوش ہوں اور آپ کے محبت اور امن کے پیغام سے بہت متاثر ہوا ہوں، میں اس پیغام کو اپنے دیگر احباب تک پہنچاؤں گا. پھر ایک مہمان ڈرڈری مکینا کہتے ہیں کہ مختلف بیک گراؤنڈ سے تعلق رکھنے والے لوگوں کو ایک جگہ متحد دیکھ کر مجھے بہت خوشی ہوئی. اللہ کرے کہ آج کی یہ تقریب ہمارے معاشرے میں کشادہ دلی کی روایات کا آغاز کرنے والی ثابت ہو، اور آئرلینڈ کے تمام لوگ اس کا حصہ بن جائیں، تاکہ ہم باہم مثبت تعلقات استوار کرتے ہوئے زندگی گزارنا سیکھیں اور آئرلینڈ میں ایک بہترین مستقبل کی بنیاد پڑے. تو یہ ہے جماعت کی خوبصورت تعلیم، اسلام کی خوبصورت تعلیم جو جماعت پیش کرتی ہے اور غیروں کو بھی مجبور کرتی ہے کہ وہ اس تعلیم کو اپنانے کی طرف توجہ دیں. پھر ایک مہمان نے کہا کہ کوئی شک نہیں کہ آج کل لوگ بہت خوفزدہ ہیں اسلام سے، مگر اس تقریب نے ہم سب کو مذہبی برداشت کا درس دیا ہے. خلیفہ نے ہمیں اسلام اور قرآن کی محبت اور امن کی تعلیمات سے آگاہ کیا، جو ہم سب کے لیے بہت اطمینان بخش تھا. آج کی تقریب سے ہم نے بہت کچھ سیکھا ہے. پھر ایک مہمان جینی میکلین کہتے ہیں کہ میرے خطاب کے بارے میں کہ انہوں نے بہت ہی اہم امور کا ذکر کیا، اور کہتے ہیں کہ ہر شخص جو خلیفہ کا خطاب سن رہا تھا بہت متاثر دکھائی دیا، اور یہ بھی اہم بات تھی کہ خلیفہ نے اپنے خطاب میں مسلمان دنیا میں موجود تضادات کا بھی ذکر کیا. پھر ایک اور اسی طرح اسلامی تعلیمات کی حقیقی تعلیمات کا پتہ لگنا، بہت سارے لوگوں کے یہ کمنٹس ہیں. پھر ایک یہ بھی ہے کہ یہ خطاب حکمت سے پورا اور دل کو چھو لینے والا تھا. پھر ایک خاتون
قیمتی مہمان کہتی ہیں جو امن کا پیغام دیا ہے اور جہاد کی وضاحت کی ہے، اس سے میں بہت متاثر ہوئی ہوں، اور مسجد کا نام ہی معاشرے میں ہم آہنگی فروغ دے رہا ہے۔ یہاں آ کر اسلام کے متعلق مجھے ایک نئی قسم کی آگاہی ہوئی ہے۔ پھر گالوے کاؤنٹی کے کاؤنسلر ٹام ہیلے کہتے ہیں کہ اللہ کرے کہ آپ کا پیغام ساری دنیا میں گونجے اور آپ لوگ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حقیقی سفیر بنیں۔ یہ عیسائی آن سلم کی بھی عزت کر رہے ہیں اور اس پیغام کو، آن سلم کے پیغام کو پہنچانے کی دعا دے رہے ہیں۔ پھر ایک خاتون مہمان جو ایجوکیشن فاؤنڈیشن ڈبلن کی ڈپٹی پرنسپل تھی کہتی ہیں کہ مجھے مسجد کا نام مریم بڑا رکھنا بڑا اچھا لگا، اور اس خطاب سے مجھے پتہ چلا کہ اسلام میں مریم کا کیا مقام ہے، اور قرآن کریم میں حضرت مریم علیہ السلام کی تعریف بیان کی گئی ہے۔ میرے نزدیک یہ بہت دلکش نقطہ ہے جو ان تمام عیسائیوں کو بتانا چاہیے جو اسلام کے خلاف بولتے ہیں۔ اسلام کے متعلق مجھے اتنا زیادہ علم نہ تھا، لیکن خلیفۃ المسیح کا خطاب سن کر اب مجھ پر اسلام کا انتہائی اچھا تاثر قائم ہو گیا۔ ایک جرنلسٹ خاتون تھیں، آئی ہوئی تھیں، مسز برتھا، کہتی ہیں کہ آج سے پہلے میں اسلام سے بالکل واقف نہ تھی، میں نے آج کا سارا دن مسجد مریم میں گزارا ہے، اور خلیفہ کا خطبہ جمعہ اور مسجد مریم کے حوالے سے افتتاحی خطاب سنا ہے۔ میں نے یہی نتیجہ اخذ کیا ہے کہ اسلام امن کا مذہب ہے۔ میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھ لیا ہے کہ احمدی لوگ کس قدر خوش مزاج ہیں۔ بس یہ نمونے ہیں جو متاثر کرتے ہیں، نمونے بھی ہمیں دکھانے چاہیے۔ پھر ایک عارش خاتون کہتی ہیں کہ اسلام کے متعلق مجھے زیادہ علم نہ تھا، مجھے صرف اس حد تک ہی علم تھا جو خبروں میں نظر آتا ہے، یعنی خودکش دھماکے اور دہشت گردی، لیکن خلیفہ نے جسے اسلام کا بتایا ہے وہ تو بالکل مختلف ہے۔ وہ اسلام تو محبت اور امن کا پرکشش پیغام بنا ہے، پیغام دیتا ہے۔ ایک مہمان جو کاؤنسلر بھی تھے ہیں کہتے ہیں کہ یہاں آنے سے پہلے میں سمجھتا تھا کہ سارے مسلمان ایک ہی طرح کے ہیں، بالکل ایسے جس طرح میڈیا میں نظر آتا ہے کہ مسلمان دہشت گردی کر رہے ہیں اور ظلم کر رہے ہیں، لیکن خلیفہ کا خطاب سن کر میں بہت متاثر ہوا، بالخصوص امن کے پیغام اور آپ کا یہ موٹو دیکھ کر کہ نفرت محبت سب کے لیے، نفرت کسی سے نہیں۔ اور یہ بھی کہتے ہیں کہ اس میں کوئی شک نہیں کہ جماعت احمدیہ اس پر عمل بھی کرتی ہے جس کی وہ تبلیغ کرتے ہیں، اور دنیا کو آج کل اس پیغام کی سخت ضرورت ہے۔ دنیا کو یہ بتانے کی ضرورت ہے کہ اسلام میں ایک جماعت ایسی بھی ہے جو صرف اور صرف محبت کا پیغام پھیلاتی ہے۔ بس جہاں جہاں جب ہم یہ پیغام سنتے ہیں صرف خوش نہیں ہو جائیں، بلکہ اسی طرح احساس ذمہ داری ہمارا بڑھتا چلا جانا چاہیے۔ ایک خاتون کونسلر نے کہا کہ کہتی ہیں کہ میرے خیال میں جب ہم اس تقریب میں آئے ہیں تو ہر شخص کچھ نہ کچھ ٹینس ضرور تھا، لیکن جب خلیفہ نے اپنے خطاب میں اس بات کا ذکر کر دیا کہ یہاں پر موجود بعض لوگ اسلام کے متعلق خوف و خدشات رکھتے ہوں گے، تو جو ہی خلیفہ نے اس بات کا اظہار کیا تو ہر ایک مطمئن سا ہو گیا اور بڑے آرام سے پھر یہ خطاب سنا۔ پھر ایک اخباری صحافی کہتے ہیں کہ یہ خطاب سوچنے پر مجبور کرتا ہے، کہتے ہیں کہ تقریر میں انہوں نے اسلام احمدیت کی وضاحت کی اور بتایا کہ بعض شدت پسندوں نے اس کو بگاڑ دیا ہے، اور بڑے عمدہ رنگ میں اسلام کی امن محبت اور برداشت کا مذہب کی تعلیم پیش کی، اور یہ تقریر مدلل اور واضح تھی، انہیں سن کے بڑا علم حاصل ہوا۔ کہتے ہیں میں گزشتہ 11 سال سے جماعت کو جانتا ہوں، انٹر فیتھ پروگرامس بھی کرتی ہے جماعت، لیکن آج ان کا یہ خیال تھا کہ شاید وہاں رہنے والے لوگ دکھانے کے لیے لوگ کرتے ہیں، اصل تعلیم کچھ اور ہے۔
لیکن جب مجھے ملے اور سارا کچھ دیکھا تو تسلی ان کی مزید بڑی جماعت کے بارے میں. ایک مہمان تھیں جو آئرلینڈ قومی اسمبلی کی ممبر ہیں, کہتی ہیں, پہلے تو شکریہ ادا کرتی ہیں, کہتی ہیں اپنے حلقے میں بہت سے احباب کو جانتی ہوں اور بڑے فعال ہیں یہ لوکل سطح پر, یہ احمدی سارے ہمارے معاشرے میں بڑا کردار ادا کر رہے ہیں. جماعت کی خواتین کی تنظیم بھی چیریٹی ہمیں دیتی ہے اور بہرحال یہ چیریٹی بھی ان تنظیموں کو دینا چاہیے, ہر تنظیم کی طرف سے, جماعت کی طرف سے بھی, اس سے بھی تعارف بڑھتا ہے اور تعارف بڑھنے سے پھر تبلیغ کے مواقع پیدا ہوتے ہیں. پھر جو گالوے کاؤنٹی کی ڈویژن کے پولیس چیف سپرنٹینڈنٹ تھے, کہنے لگے کہ اس میں شامل ہونا میرے لیے اعزاز کی بات ہے اور مجھے بخوبی علم ہے کہ اسلام احمدیت شدت پسندی پر یقین نہیں رکھتے, جو احمدی اسلام ہے, اور دوسرے مذہب کو, جو حقیقی اسلام ہے, دوسرے مذہب کو برداشت کرنے کا درس دیتی ہے یہ تعلیم. یہی وجہ ہے کہ آج جماعت احمدیہ نے اس مسجد کا نام حضرت مریم علیہ السلام کے نام پر رکھا ہے. اور پھر کہتے ہیں کہ میں اس بات پہ خوش ہوں کہ آپ نے گالوے شہر کا انتخاب کیا. پھر کہتے ہیں جماعت احمدیہ کو میں حیثیت پولیس افسر یقین دلاتا ہوں کہ آپ کے ہر قسم کا تحفظ دیا جائے گا جس تعلیم کو آپ پرچار کر رہے ہیں. بس پاکستان میں یا دوسرے ممالک میں ہماری مسجدوں کو نقصان پہنچایا جا رہا ہے, لیکن اور یہ سب کچھ اسلام کے نام پر ہو رہا ہے, اور عیسائی دنیا میں اس بات پر فخر کر رہی ہے کہ آپ نے ہمارے شہر میں مسجد بنانے کا انتخاب کیا ہے, اور اس بات کا اظہار کر رہے ہیں کہ ہر ایک کو عبادت کا حق ہے. انڈونیشیا میں, پاکستان میں یا بعض جگہوں پہ پولیس کی نگرانی میں تشدد کیا جاتا ہے. ان ملکوں میں, عیسائی دنیا میں پولیس کے افسران کہہ رہے ہیں کہ ہم آپ کو ہر طرح کا تحفظ دینے کے لیے بھرپور کوشش کریں گے. یہ جو اخلاق تھے, اسلام کے جو اخلاق ہیں اصل میں بنیادی, ان کو ان لوگوں نے اپنا لیا اور ہمارے اکثریت مسلمانوں کی بھولتی جا رہی ہے. پھر ایک مہمان سیاستدان ایمن صاحب, بڑے منجے ہوئے سیاستدان ہیں, 1989 میں پہلی مرتبہ بطور سینیٹر ان کا انتخاب ہوا, منسٹر آف اسٹیٹ بھی رہ چکے ہیں, پھر 2002 سے 2010 تک منسٹر آف کمیونٹی اور رورل افیئر بھی رہے, 2010 میں منسٹر آف سوشل پروٹیکشن بنے. یہ کہتے ہیں کہ 2010 میں مجھے سنگ بنیاد رکھنے کی تقریب میں شمولیت کا بھی موقع ملا اور مجھے خوشی ہو رہی ہے کہ آج یہی مسجد مکمل ہو گئی اور میں استعفی کے لیے بھی آیا ہوں. اور جماعت کی محبت اور پیار کی تعلیم سے بڑے متاثر ہیں. پھر کہتے ہیں کہ جماعت نے ہمیشہ یہ ثابت کیا ہے کہ یہ جماعت اپنے اعلیٰ مقاصد کے مطابق ہی کام کر رہی ہے. اس جماعت نے جس طرح بین المذاہب کانفرنسز کا انعقاد کیا اور مختلف مذاہب کو ایک پلیٹ فارم پر جمع کیا ہے, اس سے میں بہت متاثر ہوا ہوں. مسجد کے ساؤنڈ سسٹم کے لیے ایک عیسائی تھے, کمپنی کے مالک مسٹر فنٹن صاحب آئے ہوئے تھے, دورے کے پہلے بھی کام کرتے رہے بعد میں بھی. انہوں نے مجھے نمازیں پڑھاتے جمعہ پڑھاتے بھی دیکھا. کہتے ہیں کہ میں مذہباً کیتھولک ہوں اور چرچ جاتا ہوں, لیکن یہاں آ کر میں نے محسوس کیا ہے کہ میری زندگی میں ایک تبدیلی آ رہی ہے. مجھے مسجد آ کر ایک سکون محسوس ہو رہا ہے,
چرچ میں تو مجھے آج تک خدا نہیں ملا، لیکن جب سے یہاں میں نے خلیفۃ المسیح کو نمازیں پڑھاتے دیکھا ہے تو مجھے یہاں خدا نظر آ رہا ہے، مجھے یہاں خدا مل گیا ہے۔ میں خلیفہ کے ساتھ سجدے کیے اور دعائیں کی ہیں، اور باقاعدہ وہ ہمارے پیچھے نمازیں پڑھتے رہے۔ کہتے ہیں مجھے نماز تو نہیں آتی، لیکن جو حرکات تم لوگ کرتے تھے وہی ساتھ ساتھ میں کرتا تھا، اور سجدے میں جا کے میں نے تم لوگوں کے لیے بہت دعا کی۔ پھر پریس کے ذریعے بھی، یہ جو ایک بہت بڑا ذریعہ ہے تبلیغ کا، اسلام کا پیغام پہنچانے کا، اس کے لیے بھی کافی کام ہوا۔ ٹی وی ہے ان کا ایک TG4، اس میں خبر نشر ہوئی، اس میں مجھے خطبہ دیتے ہوئے دکھایا گیا۔ اس کو چینل کو دیکھنے والے، پورے ملک کا چینل ہے، اور ایک اندازے کے مطابق یہاں تقریباً 5 ملین لوگ اس کو دیکھتے ہیں، یا کہہ لیں پوری آبادی دیکھتی ہے۔ پھر RTE ریڈیو چینل ہے، RTE ٹی وی تو یہاں بھی اسکائپ پہ بھی آتا ہے، ٹی وی چینل آتا ہے، لیکن ریڈیو نے، ان کی سننے والوں کی تعداد بھی 1 ملین ہے۔ انہوں نے جمعہ بھی ریکارڈ کیا تھا کچھ، اور اس جمعے کے بعد پھر میرا انٹرویو بھی لیا تھا، جس کو انہوں نے اپنے پروگرام میں تقریباً اسی طرح دکھا بھی دیا بغیر کسی ایڈٹ کرنے کے۔ پھر RTE1 کے نمائندے جی نے انٹرویو لیا تھا، تو اسلام کے بارے میں سوال کیا کہ آپ کا نعرہ تو محبت سب کے لیے، نفرت کسی سے نہیں ہے، اور جو کچھ مسلمان دنیا میں ہو رہا ہے یہ فکر مند یا پریشان نہیں کرتا آپ کو؟ جس میں میں نے یہی کہا تھا ان کو کہ اسلام تو یہ سکھاتا ہے کسی کا حق نہ مارو، کسی کی حق تلفی نہ کرو، کسی پر زیادتی نہ کرو، اور ہم تو اسلام کی حقیقی تعلیم پر عمل پیرا ہیں، اور اسی بنیاد پر یہ ہمارا موٹو ہے، اسی تعلیم پر۔ اللہ تعالیٰ نے ہمیں اسلام میں یہ سکھایا کہ اللہ ایک ہے اور حضرت صلی اللہ علیہ وسلم اس کے رسول ہیں، اور اللہ خدا جو ہے وہ رب العالمین ہے، تمام جہانوں کا رب ہے، سب کو پالنے والا ہے۔ اور آن سلم کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ وہ رحمت للعالمین ہے۔ تو جب ایک رب ہے جو تمام جہانوں کے پالنے والا ہے، اور ایک نبی ہے جو تمام جہانوں کے لیے رحمت ہے، تو یہ کس طرح ہو سکتا ہے کہ اسلام کی تعلیم میں کہیں بھی کسی کا حق مارنے اور ظلم کرنے کا ذکر ہو؟ بس یہ سب جھوٹ ہے، اور اسلام کی تعلیم کی بنیاد ہی یہ ہے۔ بہرحال اس سے کافی انہوں نے متاثر ہوئے، اس کو دیا۔ پھر اور زیادتیوں کے بارے میں، طالبان وغیرہ کے بارے میں، ISIS کے بارے میں سوال کرتے رہے، انہوں نے یہ بتایا کہ سب غلط ہے۔ پھر انہوں نے پوچھا کہ دنیا کے بارے میں آپ کیا کہتے ہیں؟ ان کو میں نے یہ بتایا کہ دنیا جس تیزی سے فسادات میں ملوث ہو رہی ہے، اس میں صرف اسلامی ممالک کا سوال نہیں ہے، بلکہ ایسٹرن یورپ کے ممالک بھی شامل ہیں اب، اور یہ لپیٹ بڑھتی چلی جا رہی ہے۔ اگر صبر اور تحمل کا مظاہرہ نہ کیا، تو اگر امن کے قیام کی کوششیں صحیح طرح پہ نہ کی گئیں، تو ایک بہت بڑی تباہی آئے گی جس سے قابو کرنا مشکل ہو جائے گا، اور یہ تباہی تیسری جنگ عظیم ہے، اس کا بھی انہوں نے اپنے خبروں میں ذکر کیا۔ اسی طرح ہمارے آئرلینڈ جماعت کے صدر اور مبلغ انچارج کا انٹرویو بھی لیا انہوں نے۔ پھر گالوے FM ریڈیو ہے، اس نے بھی نشر کیا، ان کی سننے والوں کی تعداد بھی 135,000 ہے۔ پھر آئرلینڈ کے نیشنل اخبار ہے آئرش ٹائمز، اس نے بھی خبر دی 29 ستمبر کو، اور پورے تقریباً 25 صفحے کی خبر تھی، اور تصویروں کے ساتھ، میری مسجد کے ساتھ، میری تصویر کے ساتھ دی۔ انٹرویو لیا تھا اس نے آ کے، انٹرویو کے حوالے سے کچھ
کوٹ بھی اس میں بیان کیے. اس اخبار کے قارئین جو ہیں 181,000 ہیں اور انٹرنیٹ پر تقریباً 484,000 سے زائد لوگ اس کو وزٹ کرتے ہیں, پڑھتے ہیں. بہرحال انہوں نے جب انٹرویو لیا تو کہ کیا فرق ہے, کیوں احمدیت قائم ہوئی اور آپ میں اور مسلمانوں میں فرق کیا ہے, اس کو میں نے بتایا کہ سب فرق جو ہے یہاں حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشگوئی کے مطابق ہے کہ ایسا زمانہ آئے گا اور اس زمانے میں پھر مسیح موعود علیہ السلام کا ظہور ہوگا, مسلمانوں کی مسجدیں آباد تو نمازیوں سے بشک ہوں گی لیکن ہدایت سے خالی ہوں گی, اور یہ ساری تعلیم جو ہے حدیث کی روح سے ساری ان کو بیان کی. تو انہوں نے پھر اس یہ بھی بتایا میں نے کہ صرف یہ باتیں نہیں ہیں کہ خلافت کسی کہنے سے قائم ہو جائے یا ریفارمر آ گیا اس نے دعویٰ کر دیا, بلکہ اللہ تعالیٰ نے نشانات بتائے تھے جس میں سے آسمانی نشانوں میں سے ایک نشان چاند اور سورج کا گرہن بھی تھا. تو یہ ساری باتیں ان کو بتائیں جنہوں نے نوٹ بھی کی تھیں, کچھ شاید ذکر بھی کیا ہے. اسی طرح مسجدوں کی آزادی اور تحفظ اس حوالے سے بھی کافی باتیں ہوتی رہیں. تو بہرحال مجموعی طور پر تقریباً میڈیا نے ہر لحاظ سے, ریڈیو نے بھی, ٹیلی ویژن نے بھی, اخبار نے بھی کوریج دی اور پورے ملک میں یہ خبریں اچھی طرح اور پھیلیں اور جماعت کا اور اسلام کا تعارف ہوا. بس جہاں ہم مسجد بناتے ہیں اللہ تعالیٰ کی طرف سے اسلام کی حقیقی تعلیم پھیلانے کا کے غیر معمولی سامان بھی پیدا ہوتے ہیں, اللہ تعالیٰ کی تائیدات ظاہر ہوتی ہیں, اور یہ بھی اللہ تعالیٰ کا احسان ہے کہ وہ میرے دوروں کو بھی غیر معمولی طور پر برکت بخشتا ہے. یہ سب برکات اور تائیدات اور تبلیغ اور تعارف کے جو نئے راستے ہیں اللہ تعالیٰ کے اس وعدے کے مطابق ہیں جو اس نے حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام سے کیا ہے. ہماری تو معمولی کوشش ہوتی ہے اور اللہ تعالیٰ کی بے پایان عنایات ہوتی ہیں جن سے ہر احمدی ایمان و ایقان میں مزید مضبوط ہوتا ہے اور ہونا چاہیے. حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام ایک جگہ فرماتے ہیں کہ تعجب ہے کہ اللہ تعالیٰ حق کے چمکانے اور ہمارے اس سلسلے کی تائید میں اس قدر کثرت کے ساتھ زور دے رہا ہے پھر بھی ان لوگوں کی آنکھیں نہیں کھلتیں. فرمایا یہ بھی ایک عادت اللہ ہے کہ مکذبین کی تکذیب خدا تعالیٰ کے نشانات کھینچتی ہے. آپ فرماتے ہیں کہ ایک مخالف نے ایک دفعہ مجھے خط لکھا کہ آپ کی مخالفت میں لوگوں نے کچھ کمی نہیں کی مگر ایک بات کا جواب ہمیں نہیں آتا کہ باوجود اس مخالفت کے آپ ہر بات میں کامیاب ہی ہوتے جاتے ہیں. یہ سوال ہمیں سمجھ نہیں آیا کہ ہم مخالفت کرتے ہیں اور کامیابی آپ کو ملتی چلی جاتی ہے. یہی سوال آج بھی ان لوگوں کا ہے لیکن اللہ تعالیٰ کی تائیدات حضرت مسیح علیہ السلام کے ساتھ ہیں, ان کو یہ دیکھنا نہیں چاہتے. ان کے نام نہاد علماء نے ان کی عقل پر ایسے پردے ڈالے ہیں کہ روشنی کے بجائے اندھیروں کی تلاش میں ہیں. اللہ تعالیٰ کی ناراضگی بار بار مشاہدہ کر رہے ہیں لیکن پھر بھی توجہ نہیں. یہ قدرتی آفات ہیں, یہ مسلمانوں کی قابل رحم حالت ہے, قتل و غارت گری ہے. اس بات کی طرف نہیں جاتے لے جاتی ان کو کہ سوچیں کہ یہ ہم پر کیا ہو رہا ہے, کیا ہم اسلامی تعلیم پر عمل کر رہے ہیں, کیا اللہ تعالیٰ کے انعامات کے وارث بن رہے ہیں. اپنی ان حرکات سے ہم دنیا کو اسلام کی طرف کھینچ رہے ہیں یا متنفر کر رہے ہیں. بہرحال اللہ کرے کہ نام نہاد علماء اور خود غرض لیڈروں کے چنگل سے
یہ مسلمان نکل کر اسلام کی خصوص تعلیم پر عمل کرنے اور اس کو پھیلانے والے بنیں. اور اس امام کی کو قبول کریں جس کو اللہ تعالیٰ نے اس مقصد کے لیے بھیجا ہے. ہمارے تو یہ شہید کرتے ہیں, ایک شہید ہوتا ہے, لیکن اس کے نتیجے میں کیا ان کو سکون ملتا ہے؟ ان کے سینکڑوں روزانہ نہیں تو کم از کم ہفتے میں مر رہے ہیں. پاکستان میں دیکھ لیں, فساد ہے, ہر طرف بے چینی ہے. بہرحال اللہ تعالیٰ ہمیں بھی توفیق عطا فرمائے کہ ہم بھی اپنے فرائض کو پورے طور پر راستوں تک رنگ میں ادا کرنے والے ہوں. آج بھی میں ایک شہید کا بھی جنازہ پڑھاؤں گا جن کو میرپور خاص میں شہید کیا گیا, اور دو اور جنازے بھی ہیں. ایک تو جنازہ حاضر ہے پہلے, اس کے ساتھ یہ سارے جنازے ہوں گے. ڈاکٹر روبینہ کریم صاحبہ کا, جو ڈاکٹر عبد المنعم صاحب آئرلینڈ کی اہلیہ تھیں, یہ 27 ستمبر کو بقضاء الہی وفات پا گئیں. انا للہ و انا الیہ راجعون. مکرم قریشی محمد کریم قریشی صاحب راولپنڈی کی بیٹی تھیں, اور حضرت حافظ محمد امین صاحب صحابی حضرت مسیح علیہ السلام کی پوتی تھیں. یہ بیاہ کر 2000 میں آئرلینڈ آئیں. جماعت آئرلینڈ میں لمبا عرصہ آپ کو لجنہ کی جنرل سیکرٹری اور سیکرٹری مال کی خدمت کی توفیق ملی. اسی طرح 2009 سے اپنی وفات تک ایسٹ ریجن کی نائب صدر لجنہ مقامی کے فرائض بھی انجام شانی سے انجام دیتی رہیں. جمعہ کا انتظام, یہاں مسجد نہیں ہے, سینٹر بھی نہیں تھا, تو ان کے گھر میں کئی سال تک ہوتا رہا. مہمانوں کی تواضع اور انتہائی خوش اخلاقی سے کیا کرتی تھیں. نمازوں کی پابند, دعا گو, ملنسار, خوش مزاج, مہمان نواز, غریب پرور, دخل کے جذبے سے سرشار, ہر ایک سے حسن اخلاق اور حسن سلوک کرنے والی صابرہ شاکرہ تھیں. چندے میں باقاعدگی, مالی قربانیوں میں پیش پیش بڑی مخلص اور نیک تھیں. کچھ عرصہ سے علیل چلی آ رہی تھیں, ایسے کینسر کی تکلیف تھی ان کو, لیکن بڑے صبر اور حوصلے سے انہوں نے بیماری کے دن گزارے ہیں. کبھی کوئی ناشکری کا کلمہ زبان پر نہیں آئیں آنے دیا. فکر مجھے بھی اب ملی تھیں, ملنے آئی تھیں بڑی ہمت کر کے. چھوٹے بچے ہیں ان کے, فکر تھی صرف یہ کہ یہ بچے میرے اس ماحول میں کہیں خراب نہ ہو جائیں. ان کے لیے دعا کریں, اللہ تعالیٰ فضل فرمائے اور ان بچوں کو اپنی حفاظت میں رکھے ہمیشہ. یہ مسجد کے افطار میں بیماری کی وجہ سے نہیں جا سکیں, اور ہفتے کو اپنے مولا کے حضور حاضر ہو گئیں. جیسا کہ میں نے بتایا, خاوند کے علاوہ ان کے دو بیٹے ہیں اور دونوں وقف نوا ہیں بچے. جس شہید کا میں نے ذکر کیا ہے, یہ مکرم بشیر احمد صاحب کھوسا ابن مکرم محمد جلال صاحب آف سیٹلائٹ ٹاؤن ضلع میرپور خاص, سیٹلائٹ ٹاؤن میرپور خاص ہیں, جن کو 22 ستمبر کو 7:30 بجے رات ان کے کلینک میں یہ پریکٹس کرتے تھے, ہومیوپیتھی کی بھی اور ڈسپینسری کی بھی. ان کو نامعلوم افراد نے فائرنگ کر کے شہید کر دیا. انا للہ و انا الیہ راجعون. تفصیلات کے مطابق ڈاکٹر مبشر صاحب مالی کالونی میرپور خاص سانگڑ بائی پاس روڈ واقعہ اپنے کلینک پر معمول کے مطابق مریض چیک کر رہے تھے. خواتین کی طرف سے چیک کر کے مرد حضرات کی طرف آئے, اور ابھی کرسی پر نہیں بیٹھے تھے کہ دو نامعلوم افراد موٹر سائیکل پر آئے, اور ان میں سے ایک شخص نے کلینک میں داخل ہو کر مکرم مبشر احمد صاحب پر فائرنگ کر دی. فائرنگ کے نتیجے میں 5-6 گولیاں شہید مرحوم کے سر اور سینے میں لگیں, جس سے موقع پر ہی وفات ہو گئی. انا للہ و انا الیہ راجعون. ڈاکٹر صاحب کے خاندان کا تعلق ڈیرہ غازی خان سے تھا. 1954 میں ان کے والد مکرم محمد جلال صاحب نور نگر ضلع عمر کوٹ سندھ شفٹ ہو گئے تھے. مرحوم کے خاندان میں احمدیت کا نفوذ ان کے والد مکرم محمد جلال صاحب کے ذریعے 1954 میں ہوا تھا, اور حضرت قطبی حسن ثانی کے ہاتھ پر بیعت کی تھی. ڈاکٹر صاحب شہید کے والد جب احمدی ہوئے تو گھر والوں نے انہیں گھر سے نکال دیا.
جس پر ان کو مکرم غلام رسول صاحبہ آف محمد آباد نے بنا دی اور اپنی بیٹی محترمہ مریم صدیقہ صاحبہ کے ساتھ شادی کر دی، کہ محنت اور مخلص انسان ہے۔ شادی کے بعد محمد جلال صاحب کنڑی چلے گئے، وہاں انہوں نے آٹا چکی کا کام شروع کیا۔ 1974 میں مخالفین نے ان کی آٹا چکی کو آگ لگا دی، گھر کا سامان لوٹ لیا، گھر کو پتھراؤ کیا۔ بہرحال ان کے والد نے بھی، شہید کے والد نے بھی سختیاں دیکھیں۔ 1967 میں یہ کنڈری میں پیدا ہوئے تھے شہید۔ میٹرک تک تعلیم عمرکوٹ میں حاصل کی، محمد آباد میں جماعت کی وہاں زمینیں ہیں۔ اس کے بعد کراچی اپنی نانی کے پاس چلے گئے، ایف اے کیا، پھر کچھ پاس کیا، پھر انہوں نے ڈی ایچ ایم ایس کا کورس کیا، ڈسپنسری کا کورس کیا، اور شادی کے بعد پھر 1995 میں بچوں کی تعلیم کی خاطر میرپور خاص میں شفٹ ہو گئے۔ کچھ عرصے کے بعد وہاں کلینک کا آغاز کیا۔ اللہ تعالیٰ نے شہید مرحوم کے ہاتھ میں بہت شفا رکھی تھی۔ علاقہ کے وڈیروں اور بعض افراد کے فیملی ڈاکٹر کے طور پہ تھے، ہومیوپیتھک علاج کرتے تھے، تمام لوگوں کو ان کے ایم پی ہونے کا علم تھا، لیکن کبھی کسی نے مخالفت نہیں کی۔ حتیٰ کہ کلینک کے ساتھ غیر جماعت کی مسجد ہے، وہاں کے امام مسجد نے بھی کبھی مخالفت جماعت کے خلاف کوئی بات نہیں کی، بلکہ ڈاکٹر صاحب سے ان کا اچھا سلوک تھا۔ تو بعض دفعہ مولوی صاحبان بھی ایسے ہیں جن میں شرافت ہے اللہ کے فضل سے۔ وہاں اللہ تعالیٰ ان لوگوں کو مزید ہدایت دے۔ شہید مرحوم شہادت کے وقت بطور سیکرٹری تربیت نووائن کے طور پر خدمت کی توفیق پا رہے تھے۔ اس کے علاوہ ڈاکٹر صاحب کئی تنظیمی اور جماعتی عہدوں پر خدمت کرنے کی توفیق ملی۔ ڈاکٹر عبدالمنان صدیقی صاحب شہید کی عمارت کے دور میں ضلع عاملہ کے ممبر رہے، جو بھی نووائن آتے ان کے کھانے کا انتظام کرتے، جو بس کرایہ نہ ہوتا تو اپنی جیب سے کرایہ بھی دیتے۔ خدمت خلق کا بڑا شوق تھا۔ کشمیر کا زلزلہ آیا تو میڈیکل ٹیم کے ساتھ وہاں گئے، 22 دن تک خدمت کا موقع ملا۔ بہرحال قربانی کے میدان میں صف اول میں سے تھے، مہمان نواز تھے، اپنے ساتھیوں اور جماعتی عہدیداران کی دعوت کا اہتمام کرتے تھے، انتہائی سادہ طبیعت کے مالک تھے، خلافت سے انتہائی محبت عشق کا تعلق تھا، اطاعت کا غیر معمولی جذبہ رکھتے تھے، باجماعت نمازی تھے، نفل پڑھنے والے تھے، درود پڑھنے والے تھے، ہمیشہ نرم لہجے میں بات کرتے، ہمیشہ درگزر سے کام لیتے، اعلیٰ اخلاق کے مالک تھے اور بڑے باوقار اور باروق شخصیت تھے۔ 47 سال کی عمر تھی، موسی تھے اللہ تعالیٰ کے فضل سے، اور ہمیشہ سیکرٹری مال کہتے ہیں کہ وسایہ، سیکرٹری وسایہ نے بتایا مال نے، کہ سیکرٹری صاحب ڈاکٹر صاحب چندہ کی ادائیگی میں فعال تھے، ہمیشہ اپنے بجٹ سے زیادہ اور بر وقت چندہ وسیع ادا کیا کرتے تھے۔ اعلیٰ تعلیم بچوں کو دلوانے کا شوق تھا۔ ان کی دو بیٹیاں اس وقت میڈیکل کالج تعلیم حاصل کر رہی ہیں، میڈیکل کالج میں دو بیٹے بھی زیر تعلیم ہیں۔ ضرور شریف کی میں نے بات کی دعاؤں کی، تو ان کو پان کھانے کی عادت تھی، تو انہوں نے پان کھانے کی عادت اس لیے ترک کر دی کہ جب ہر وقت زیادہ ورد کرنا ہو، ضرور شریف پڑھنا ہو، تو پان جو ہے اس میں روک بنتا ہے۔ ان کے چھوٹے بھائی نے، بلال، محمد بلال نے شہادت سے چند روز قبل خواب میں دیکھا کہ ان کے بھائی ایک چھت پر مکرم ڈاکٹر عبدالمنان صاحب صدیقی شہید کے ساتھ ایک طرف کونے میں کھڑے ہیں اور باقی لوگ دوسری طرف کھڑے ہیں۔ اسی طرح ڈاکٹر صاحب شہید کی والدہ نے خواب میں دیکھا کہ تمام بہن بھائیوں میں اونچے مقام پر یہ کھڑے ہیں۔ شہید مرحوم نے لواحقین میں والد مکرم جلال احمد صاحب اور والدہ مریم صدیقہ صاحبہ کے علاوہ اہلیہ محمودہ بیگم، دو بیٹیاں عزیزہ مدیحہ بلوچ، جو اہلیہ ہیں اسداللہ اور ان صاحب مربی سلسلہ کراچی کی، یہ کراچی میں میڈیکل کی تعلیم بھی حاصل کر رہی ہیں، اور عزیزہ ناجیہ نگار 21 سال، یہ بھی حیدرآباد میڈیکل کالج میں تعلیم حاصل کر رہی ہیں۔ بیٹے ہیں، 18 سال کا ایک بیٹا ہے، ایف ایس سی کی ہے اور اب آگے مزید انٹری ٹیسٹ کی تیاری کر رہا ہے۔ ایک بیٹا 15 سال کی عمر کا ہے، جو اللہ تعالیٰ مرحوم شہید کے درجات بلند فرمائے۔
اور ان کے بچوں کو، بیوی کو، والدین کو صبر اور حوصلہ عطا فرمائے، اور بچوں کو حامی و ناصر ہو، اور جو خواہشات یہ اپنے بچوں کے بارے میں رکھتے تھے اللہ تعالیٰ ان کو پورا فرمائے. ان کے بارے میں بشیر صاحب شہید کے بارے میں عطاء الوحید باجوہ صاحب جو جامعہ میں ربا میں پڑھاتے ہیں کہتے ہیں کہ میرا تعلق بھی میر خاص سے ہے، وہاں ہمارا گھر مکرم ڈاکٹر صاحب گھر کے قریب ہی ہے، ڈاکٹر صاحب کو قریب سے دیکھنے کا موقع ملا، اس وجہ سے بہت خوش مزاج شخصیت کے مالک تھے، ہر ایک سے مسکرا کر بات کرتے، کسی مجلس میں بیٹھے ہوتے تو فوراً اس کا حصہ بن جاتے، اور اپنے دلچسپ انداز گفتگو سے محفل کو کشتے زعفران بنا دیتے. تمام واقفین زندگی اور خاص طور پر مبیان سلسلہ کا بہت احترام کرتے تھے. کہتے ہیں کہ موسم گرما میں جب بھی میں میرپور خاص جاتا تو مسجد میں آپ سے ملاقات ہوتی، اور بحثیت واقف زندگی بڑی عاجزی و انکساری سے ملتے، حالانکہ عمر میں میرے سے بڑے تھے لیکن ربی ہونے کی وجہ سے اتنا احترام کرتے کہ مجھے اس پر شرمندگی محسوس ہوتی. چہرے پر غصہ تنگ نظری کے اثار کبھی نہیں دیکھے، ہمیشہ مسکراتے اور بارہ کے چہرے کے ساتھ ملتے. علاقے کے لوگ بھی حیران ہیں کہ کس وجہ سے شہید کیا گیا ہے. ایک ہمدرد انسان تھے، خدمت انسانیت کا جذبہ آپ میں کوٹ کوٹ کر بھرا ہوا تھا. اس بات کا برملا اظہار آپ کی شہادت کے موقع پر بھی ہوا لوگوں کی طرف سے. کہتے ہیں کہ بچوں میں بڑا حوصلہ ہے، اللہ کے فضل سے میں نے بیٹے سے افسوس کیا، میرا خیال تھا کہ مجھے اچھی طرح جانتے تو شاید جذباتی نہ ہو جائے، لیکن اس نے بالکل نہیں رویا، کوئی جذباتی نہیں ہوا، اور مجھے کہنے لگا کہ مربی صاحب میرپور خاص کی دو شہادتیں ہو گئیں. ان کی سابق صدر لجنہ بیان کرتی ہیں کہ شہادت کے موقع پر غیر جماعت بھی افسوس کے لیے آئے، دو غیر جماعت عورتیں تعزیت کے لیے آئیں، ان کا تعلق اس علاقے سے تھا جہاں ان کا کلینک تھا. کہتی ہیں ہم بھی ڈاکٹر صاحب سے دوائی لیا کرتی تھیں. کہتی ہیں ایک دفعہ ایک غریب عورت ڈاکٹر صاحب کے پاس دوائی لینے کے لیے آئی، آپ نے اسے دوائی دی اور کچھ پرہیز بتایا. اس پر اس عورت نے بادل نے خاص تھا کہا اچھا. اس کے انداز سے ظاہر ہو رہا تھا کہ وہ ایسا نہیں کرے گی کیونکہ غریب تھی بیچاری، تو یہ فوراً سمجھ گئے بشیر صاحب شہید، اور اس کی فیس اور کچھ رقم اسے فیس بھی واپس کر دی اور رقم بھی دی، اور کہا کہ لو ان پیسوں سے تم نے یہ چیزیں لینی ہیں، علاج مکمل کرنا، خوراک کا خیال رکھنا، انسانیت خدمت. ان عورتوں نے کہا کہ آپ کے یہ لوگ انسانیت خدمت کرتے ہیں، جو یہ غیرت جماعت، یہ احمدیوں کے مخالفین، انہی لوگوں کو چن چن کو مارتے ہیں. بہرحال دشمن کا خیال ہے کہ ظالمانہ اور درندگی سے بھری ہوئی حرکات سے وہ ہمارے ایمان کو کمزور کر لیں گے. اللہ تعالیٰ کے فضل سے اس کے بعد کئی خط مجھے آئے ہیں کہ ہم اپنے ایمان پر قائم ہیں اور کوئی فکر کی بات نہیں. اللہ تعالیٰ ایک شہید کے بدلے ہزاروں احمدی عطا فرماتا ہے، اللہ تعالیٰ کا یہ سلوک ہے. اللہ تعالیٰ بہرحال ہمیں دعا کرنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ پاکستان میں اب احمدیوں کو ہر لحاظ سے اپنی حفاظت میں رکھے. ان کے بھائی بھی لکھتے ہیں کہ ہم بڑے حکمت سے سارے خاندان کے کام سلجھانے والے تھے، اور تمام خاندان والے ان سے مشورہ لیا کرتے تھے، اپنے بہن بھائیوں کا خیال رکھنا، ان کی تعلیم کا خیال رکھنا. ایک بہن کے کچھ مسائل تھے مالی، ان کے خامن کو کچھ کسی وجہ سے جیل جانا پڑ گیا، تو بچوں کا بڑا خیال رکھا. نوعین کی خدمت میں ہر وقت مصروف رہنے والے تھے. تیسرا جنازہ جو ہے الحاجہ سسٹر نعیمہ لطیف صاحبہ کا ہے. یہ گرم الحاج جلال الدین لطیف صاحب صدر زائن جماعت اور نائب صدر انصار اللہ یو ایس اے کی اہلیہ تھیں. 23 ستمبر 2014 کو نماز ظہر بیمار تھیں کچھ عرصے سے، کافی زیادہ نماز ظہر کی تیاری کر رہی تھیں تو اپنے مولا حقیقی سے جا ملیں، انا اللہ و انا الیہ راجعون. سسٹر نعیمہ لطیف 21 مئی 1939 کو ایک عیسائی گھرانے میں پیدا ہوئیں.
آپ نے ویسٹ ورجینیا یونیورسٹی میں تعلیم حاصل کر کے امریکن آرمی کے شعبہ میڈیکل میں رضاکارانہ طور پر کام شروع کیا. جنگ کے دوران زخمی ہونے والے فوجیوں کی دیکھ بھال کا کام کیا. معاشرے میں اپنی ذمہ داریوں کو سمجھنے والی قانون کی پاسدار اور عمل پسند خاتون تھیں. 1974 میں احمدیت قبول کی اور خود مطالعہ کر کے بڑی تیزی سے ایمان و اخلاص میں ترقی کی, یہاں تک کہ یو کے جلسہ سالانہ 2000 کے موقع پر حضرت خلیفہ مسیح رابعہ سے ملاقات ہوئی تو حضور نے ان کو فرمایا کہ معلوم ہوتا ہے جیسے آپ پیدائشی احمدی مسلمان ہیں. سسٹر نعیمہ نے اپنی زندگی میں کبھی نماز جمعہ نہیں چھوڑی, جماعتی پروگرام میں باقاعدگی سے شامل ہونے والی تھیں, رمضان کے روزے کبھی نہیں چھوڑے. اس کے علاوہ سنت نبوی پر عمل کرتے ہوئے باقاعدگی سے ہفتہ وار نفلی روزے بھی رکھتی تھیں, اعتکاف میں بیٹھنے کا بھی انہیں موقع ملتا رہا, خدمت خلق کے کاموں میں پیش پیش تھیں. ضعیف کمزور لوگوں جو خود مسجد نہیں پہنچ سکتے تھے انہیں باقاعدگی سے سواری مہیا کرتی. 2002 میں اپنے خاوند اور جماعت امریکہ کے بڑے وفد کے ساتھ حج بیت اللہ کی سعادت پائی. اپنے بچوں کو جمعہ کی نماز میں شامل کرنے کے لیے اسکول سے چھٹی کرواتی تھیں. اپنے گھر میں فجر کی نماز کے بعد سارے خاندان کو تلاوت قرآن پاک کی عادت ڈالی, مغرب کی نماز جو گھر میں باجماعت ادا ہوتی تو ان کے بچوں کے ساتھ محلے کے بچے بھی شامل ہو جاتے تھے. مالی قربانی میں پیش پیش رہتی. جب بھی کوئی زیور آپ کے میاں کی طرف سے یہ تحفہ ملتا تو مساجد کے لیے چندے میں دے دیتی. عمر کے آخری حصے میں اپنے خاوند کو کہا کہ آپ نے جو تحفہ دینا ہوتا ہے وہ میں مسجد فنڈ میں دے دیتی ہوں, بہتر یہ ہے کہ آپ تحائف خریدنے کے بجائے براہ راست میری طرف سے یہ رقم مسجد فنڈ میں دے دیا کریں. ایسی اخلاص میں بڑی خواتین بھی اللہ تعالیٰ نے جماعت کو عطا فرمائی ہیں. بہت منکسر مزاج تھیں, غیبت سے آپ کو سخت نفرت تھی. آپ کی موجودگی میں اگر کوئی عورت کسی دوسری عورت کے متعلق منفی رنگ میں بات کرتی تو بلا تردد کہہ دیا کرتی تھیں کہ میں کسی کا گوشت کھانا نہیں چاہتی. چنانچہ کسی کو آپ کے سامنے غیبت کرنے کی ضرورت نہ تھی. کاش کی عادت نہ صرف عورتوں میں بلکہ مردوں میں بھی پیدا ہو جائے تو بہت قسم کے جھگڑے جو ہیں, فساد جو ہیں, رنجشیں جو ہیں وہ دور ہو جائے کریں ہماری جماعت میں سے. خلافت اور خلیفہ وقت سے عشق کی حد تک پیار تھا اور خلیفہ وقت کی اطاعت کو اولین ترجیح دیتی. اس خلیفہ مسیح ثالث کے امریکہ کے دورے کے دوران ایک یونیورسٹی میں پردے کی اہمیت پر ان کا خلیفہ مسیح ثالث کا خطاب سن کر اسی وقت حجاب لے لیا, اور اس زمانہ میں اپنے علاقے میں واحد خاتون تھیں جو اسلامی پردے میں نظر آتی تھیں. دعا کے لیے باقاعدہ لکھا کرتی تھیں, بڑا تعلق رکھنے والی تھیں. یہاں بھی آج جلسوں پہ آئی ہیں, ایک دفعہ مجھے ملتی رہیں. بڑا اخلاص اور وفا کا تعلق تھا ان کا. بطور نیشنل سیکرٹری وقفے دی صدر لجنہ نارتھ جرسی جماعت اور یو ایس کی نیشنل رشتہ ناطر ٹیم کی طور پر ان کو خدمت کی توفیق بھی ملی ممبر کے طور پر. اللہ کے فضل سے موسیا تھیں مکرم, ان کے پسماندگان میں خاوند مکرم جلال الدین لطیف صاحب کے علاوہ تین بیٹے اور ایک بیٹی ہیں. تمام بچے سلسلہ کاموں میں حصہ لینے والے اور جماعتی عہدوں پر فائز ہیں. پورا خاندان ہی اللہ کے فضل سے انتہائی وفا کا تعلق رکھنے والا ہے, خدمت کرنے والے ہیں جلال صاحب خود بھی, بچے بھی. بیٹی تو میرے خیال میں ان کی سب سے زیادہ اخلاص و وفا میں بڑی ہوئی ہے, ہر سال یہاں جلسے پہ آتی ہے. اللہ تعالیٰ مرحومہ کے درجات بلند فرمائے اور ان سے پیار اور مغفرت کا سلوک فرمائے, ان کے خاوند اور بچوں کو بھی حوصلہ دے اور صدمہ برداشت کرنے کی توفیق عطا فرمائے, ہمیشہ ان کی مشکلات دور فرمائے. یہ جنازہ کیونکہ حاضر بھی ہے اس لیے نماز جمعہ کے بعد میں باہر جا کے نماز جنازہ پڑھاؤں گا. اب آپ یہیں مسجد میں ہی صفیں درست کر کے نماز پڑھیں. الحمدللہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیہ ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا
سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل واللسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.